پنجاب بھر کے دیگر شہروں کی طرح سانگلہ ہل میں بھی کرونا وائرس کے خطرات کی پیش نظر حکومتی احکامات پر دوسرے روز بھی جزوی لاک ڈاؤن جاری، تحصیل انتظامیہ کی عمل درآمد نہ کرنے والوں کے خلاف سخت کارروائی کا فیصلہ، تمام کاروباری مراکز مارکیٹیں ریسٹورنٹ بند رہی، تاہم عوام کی سہولت کے لیے سبزی گوشت کرانہ اور میڈیکل سٹور کی دکانیں کھلی۔ کیمرہ مین کے ساتھ ذوالفقار صدوق، سی ایچ این نیوز۔